बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम PSO के डीलर हैं। 101168 हमारा कोड नंबर है। भाईजान, जो वीडियो बनाते हैं हम आपकी आगाही के लिए बनाते हैं, आपकी मालूमात के लिए बनाते हैं। तो भाईजान, गर्मी आजकल लोगों ने ये पूछा है कि गाड़ियाँ गर्म क्यों होती हैं। सबसे पहली बात तो हम रेडिएटर के ऊपर कर लेते हैं। ये तकरीबन 6-7 वजह हैं जिस वजह से गाड़ी गर्म होती है, और ये पार्ट्स इंजन के साथ रिलेटेड होते हैं। इंजन के पार्ट्स अलग से अपने होते हैं, और ये जो रिलेटेड है इनके ऊपर हम बात कर लेते हैं। तो भाईजान, सबसे पहले रेडिएटर के ऊपर बात कर लेते हैं। आपका रेडिएटर बंद नहीं होना चाहिए गर्मी में खास करके। दूसरा, उसकी वजह ये है कि अगर खुदा ना खास्ता उसके साथ फर बेल्ट लूज़ है तो गाड़ी गर्म होना शुरू हो जाती है, या पंखा भी लूज़ हवा दे रहा है, कमज़ोर हवा दे रहा है, या प्लास्टिक का है, तो वो भी फिर मसला गाड़ी खड़ा करती है। खुदा ना खास्ता आपकी गाड़ी गर्म हो जाए तो आपको ठंडा इस तरीके से करना चाहिए, रेडिएटर को 5-10-15 मिनट गाड़ी स्टार्ट ही रहे। और याद रखें, हाथ के साथ उसको कभी भी रेडिएटर के ढकने को नहीं खोलना चाहिए, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा हीट होती है और बाज़ दफ़ा वो पानी की जगह बुखारात ही बन जाता है। ये खुदा ना खास्ता अगर आप खोलें तो कपड़े के साथ खोलें रेडिएटर के ढकने को, और ये 5-10 मिनट गाड़ी स्टार्ट ही रहे। और जो ही आपकी गाड़ी गर्म हो, आपने गाड़ी को कत्तहान बंद नहीं करना है। अगर खुदा ना खास्ता आपने गाड़ी बंद कर दी तो हो सकता है कि इंजन सीज हो जाए। ये बात ज़हन में रखिए। तो रेडिएटर का कहने का मकसद ये, ढक्कन के ऊपर ही बात कर लेते हैं कि इसको आस्ता आस्ता खोलें। खुदा ना खास्ता कोई ऐसा वजह हो तो चले हाथ के ऊपर ही आपका गर्म पानी आ जाएगा। खुदा ना खास्ता अगर एकदम आप खोलते हैं तो ये चेहरे को भी आपकी हिट करेगा, और खुदा ना खास्ता ये जो जिल्द होती है ये बिल्कुल ज़ख्मी कर देता है। ये हमारे साथ भी एक हमारे दोस्त के साथ वाक़या हुआ था, उसकी भी चेहरे की जिल्द उड़ गई थी। ये तकरीबन 1 महीने के बाद, बहुत महंगी मेडिसिन के बाद ये चीज़ आती है, जिल्द। और दूसरा मैं आपको बता दूं, पंखा खास करके प्लास्टिक का जो पंखा होता है ये गर्मियों में बहुत कमज़ोर हो जाता है प्लास्टिक, तो ये फिर हवा देना कम कर देता है इंजन को, तो फिर जिसकी वजह से ये मसला आ जाता है, गाड़ी गर्म होना शुरू हो जाती है। दूसरा वजह फर बेल्ट की है। भाईजान, अगर आपके फर बेल्ट कमज़ोर है तो ये फिर उस लेवल के ऊपर हवा नहीं करती, मिसिंग करना शुरू कर देता है इंजन, तो फिर इंजन वो ठंडा नहीं होता। चौथी वजह यह है कि आप ओवरलोड करते हैं। ओवरलोड की वजह से भी गाड़ी गर्म होती है, यानी लोड आपने 10 टन डालना हो तो आपने 15 टन डाला हुआ है तो गाड़ी गर्म होना शुरू हो जाएगी। और चौथी वजह ये भी हो सकती है कि आप ओवर रनिंग कर रहे हैं ऑयल की, यानी उसकी रनिंग पूरी है और आप उसकी रनिंग को तवज्जो नहीं कर रहे, ऑयल चेंज नहीं कर रहे, तो गाड़ी गर्म होना शुरू हो जाती है। पांचवी और छठी वजह ये हो सकती है कि गाड़ी के इंजन में ऑयल कम है। अगर ऑयल कम होगा तो भाईजान गाड़ी गर्म होना शुरू हो जाएगी, और वो हमा वक्त गर्म होती है। हमने कई दफ़ा अपने मुशाहिदे में ये चीज़ चेक की है कि हमारे पास गाड़ी आती है, जिस तरह आज इतवार है, मैं खुद हूँ वर्कशॉप पर, तो मैं महसूस होता है कि ये गाड़ी गर्म हो रही है। गर्म होने की एक ही वजह है कि उस गाड़ी में इंजन का ऑयल कम होता है। ज़ाहिर है वो गाड़ी एक ही चीज़ के ऊपर चल रही होती है, वो ऑयल के ऊपर है। बाकी डीजल, पेट्रोल, CNG ये तो हालतन आग है, मोबिल ऑयल उसको ठंडा कर रहा होता है। अगर खुदा ना खास्ता गाड़ी में मोबिल ऑयल ही नहीं है तो गाड़ी कहाँ पर चलेगी। पिछली दफ़ा भी मैंने आपको मोबिल ऑयल के मुतालिक बताया था कि एक ग्रेड दूसरे ग्रेड के ऊपर 1000 रुपये पर लीटर का इजाफी चार्ज आता है। वो हमारे तो नहीं होते, वो तो कमियों के होते हैं। यानी ये अगर मतलब 20-50 का है और 10-40 का है, ये ख़ास करके ज़िक की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये 1000 रुपया पर लीटर का फ़र्क होता है। तो आप खुद सोचें कि जो 1000 रुपया पर लीटर का फ़र्क होता है वो कहाँ पर जाता है। फिर इससे अच्छा PSO का ऑयल है, कैडियन अल्ट्रा, ये 10-30 है, ये उससे भी ज़्यादा अच्छा है। ये तकरीबन 1400 रुपये पर लीटर है। कहने का मकसद ये है कि आपके लिए तो ये ग्रेड कुछ समझ आपको नहीं आ रही होगी, लेकिन ये सबसे जो बड़ा मसला होता है वो ग्रेड का ही होता है। ये तकरीबन हमारे पास डिस्प्ले में 400 डब्बे पड़े हुए हैं, ये सारे ग्रेड के ऊपर ही चल रहे होते हैं।
جس طرح انجن کی مطلب کرنگ ہوتی ہے ان کی بھی گریڈ ہوتے ہیں، سٹینڈرڈ ہوتی ہے، 10 ہوتی ہے، 20 ہوتی ہے، اسی طرح یہ آئل کی بھی گریڈ ہوتے ہیں۔ اور کئی دفعہ ہمارے دوست کہتے ہیں یار یہ 20-50 آئل ہے، بھائی 20-50 کسی کمپنی کا بھی آخری آئل ہوتا ہے۔ اگر آپ کے پاس ایک گاڑی ہے، بہت مہنگی گاڑی، کوئی بھی گاڑی ہے، تو وہ زہر فلی سنتھیٹک پر ہوگی، بالکل 0 میٹر مطلب جو انجن ہوتا ہے اس کے لیے جو آئل ہے، آپ اس میں 20-50 ڈالیں گے، وہ یقین کریں 5 منٹ کے بعد وہ سارا کا سارا انجن 20-50 کے اوپر آ جائے گا، کیونکہ وہ اسی کے اوپر رننگ میں چلا جاتا ہے۔ اس کا ہیڈ ہوتا ہے، بور ہوتا ہے، مطلب سارا وہ آئل اسی کے اوپر اس کو ایکٹیویٹ کر لیتے ہیں۔ پھر آپ اس کو فلی سنتھیٹک پر لے کر جائیں تو گاڑی دھواں مارنا شروع کر دے گی، کیونکہ اس میں سپیس آ جاتا ہے۔ اور دوسرا بھائی جان ایک چیز اور ایشو آ رہا ہے کہ گرمیوں میں بے شمار گاڑیوں کے نٹ بولڈ ہیں، چیمبر کا خاص کر کے نٹ ہے، تو اس کا ایشو یہ آ جاتا ہے کہ وہ لوگ داغے کے ساتھ کرتے ہیں۔ اگر وہ 14 کا ہے تو آپ مہربانی کر کے 16 کا نٹ لگا لیں، ٹھیک ہے خرچہ تو ہے، اگر 16 کا ہے تو 18 کا اوپر چلے جائیں، یعنی وہ اس کو جو اس کا چیمبر کا نٹ ہے اس کو برابر رکھیں، یہ داغے والا سسٹم نہ کریں، کیونکہ جو ہی گاڑی چلتی ہے اپنا سارا دباؤ انجن کے اوپر ڈال جاتی ہے، انجن موبل آئل کے اوپر ڈال دیتے ہیں اور موبل آئل چیمبر کے نٹ کے اوپر وہ چلا جاتا ہے اور آگے وہ داغا لگا ہوا ہو تو پھر آپ کیا کریں گے؟ کوشش کریں جہاں سے بھی آپ انجن بنائیں ایک فہم و فراست والا پرانے مستری سے بنائیں جس کو کوئی مطلب تھوڑی سی انجن کی معلومات ہو۔ انجن جو بنتا ہے وہ بھائی جان ہاتھ کے نفاست سے بنتا ہے، کوئی ہتھوڑے مارنے سے نہیں بنتا۔ جتنی اس آدمی کی ہاتھ کی نفاست ہوگی وہ اتنا ہی بہتر آپ کا انجن بنے گا۔ اور کوشش کریں مستری صاحبان کو کہیں کہ جو جتنا پتلے سے پتلا آئل ہو وہ آپ استعمال کریں۔ آپ موٹا استعمال کرتے ہیں آئل 20-50 خاص کر کے، تو وہ تو کسی کمپنی کا بھی بھائی جان آخری آئل ہوتا ہے، تو پھر وہ درجے میں بھی آخری ہوتا ہے، پھر وہ 5-6 مہینے چلتا ہے اور مطلب پھر ختم ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح بھائی جان جہاں سے بھی آپ آئل چینج کرتے ہیں سڑک کے اوپر کھڑے ہو کر آپ آئل چینج کریں، جو ڈبے کے کوٹ ہوتے ہیں ان کو بھی چیک کریں، اور جو ڈبے کی سیل ہے ان کو بھی چیک کریں، جو ایلومینیم کی سیل ہے ان کو بھی چیک کریں۔ ہر آدمی کے اوپر آپ ٹرسٹ نہ کریں، کیونکہ یہ پھر مارکیٹ میں یقین کریں اتنا 2 نمبر آئل آ رہا ہے، آپ کی سوچ جہاں پر ختم ہوتی ہے وہاں پر معاملات آ رہی ہیں۔ مثال کے طور پر میں آپ کو ایک چھوٹی سی معلومات آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ اللہ نہ کرے کہ مطلب آپ کا انجن سیز ہو، لیکن یہ ہے کہ وہ چیزیں پھر آپ کو دیکھنی پڑے گی، اگر آپ نہیں دیکھیں گے تو پھر آپ کے لیے مسئلہ ہوگا۔ مثال کے طور پر مطلب اس وقت ایک سال میں 40 مطلب آئل کمپنی ہے موٹی موٹی، تو ان کے 100 ڈبے ہیں مثال کے طور پر مارکیٹ میں آ رہے ہیں یا 10,000 آ رہے ہیں، تو یہ ایک سال میں اگر 10,000 آ رہے ہیں تو دوسرے سال پھر 10,000 آئیں گے، تیسرے سال پھر 10,000 آئیں گے، تو یہ یقین کریں وہی ڈبے مارکیٹ میں ریفلنگ ہو کر پھر جا رہے ہوتے ہیں۔ یہ بھائی جان کسی کو خوف خدا ہے ہی نہیں ہے، میں سچی بات کرتا ہوں، اور یہ ایک مافیا ہے جو ایک آدمی ان کو ڈبے دے رہا ہے، دوسرا لے رہا ہے اور تیسرا ان میں فلنگ کر رہا ہے، اور اس کے اوپر حکومتی سطح پر بھی کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے۔ یہ کوشش کریں کہ جو آپ کو سمجھ ہے یا جو معیاری لوگ ہیں یا معیاری ڈیلر ہیں ان کے پاس جائیں اور ان سے آئل چیک کروائیں اور ڈلوائیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کوشش کریں کہ معیاری لوگوں کے پاس آپ جائیں، جس طرح آپ ہمارے پاس آتے ہیں ہم آپ کے ڈبے کی سیل بھی چیک کرواتے ہیں، ایلومینیم کی سیل بھی چیک کرواتے ہیں، اور آپ کو کہتے ہیں یہ ڈبہ بھی ساتھ لے جائیں، کیونکہ کلیم اسی کے اوپر ہوتا ہے۔ کوئی آدمی بھی بھائی جان آپ کو گارنٹی نہیں دیتا، ہم آپ کو تحریری طور پر لکھ کر گارنٹی دیتے ہیں کہ ہم اس آئل کے ذمہ دار ہیں، اور یقین کریں اس میں کوئی آدمی بھی ہمارے ساتھ بھی کوئی کوپریٹ نہیں کرتا۔ ہم اپنے کانفیڈنس کے اوپر، یہ جو 35 سال کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں، کانفیڈنس کے اوپر ہم یہ چیزیں چیک کرتے ہیں اور آپ کو یہ مطلب مہیا کرتے ہیں، اور یہ جو ہمیں پتہ ہے یہ کتنی بڑی سنگینی ہے۔ تو دوسرا بھائی جان مطلب ہم ایک دفعہ ہری پور جاتے ہیں، اس سائڈ پر جاتے ہیں، دوسری طرف منسیرے کی طرف جاتے ہیں، اور گارنٹی کے ساتھ
جو بھی ہمارے ڈیلر حضرات ہیں یا جن کو جو آئل بھی چاہیے ڈسپلے کے اوپر ہمارے نمبر آ رہے ہوتے ہیں. اور ایک بات میں بتانا آپ کو پھر بھول گیا ہوں کہ یہ ہم ہر آدمی کو بلا امتیاز باڈی واش فری کر کے دیتے ہیں. یہ کیونکہ ڈسکاؤنٹ کی اور مزید گنجائش ہی نہیں ہوتی. کمپنی صرف ہمیں 100 روپیہ پر لیٹر پرافٹ دے رہی ہوتی ہے. اس میں 3 لیٹر میں ہم آپ کو کتنا ڈسکاؤنٹ دے سکتے ہیں؟ تو ہمارے پاس اسٹاف کی محنت ہے, پانی ہے, سروس ڈیک بنا ہوا ہے, تو ہم ہر آدمی کو باڈی واش فری کر کے دیتے ہیں. دوسری ایجنسی ہماری المرجان مارکیٹ کلندر آباد میں ہے, اور یہ جہاں پر ہم بیٹھتے ہیں ایک طرف صحیح پمپ ہے, دوسری طرف شمع بیکری ہے, درمیان میں ہماری ایجنسی ہے. بھائی جان ویڈیو دیکھنے کے لیے میں ذاتی طور پر آپ کا مشکور ہوں. السلام علیکم.